دعا منگیا کرو سنگیوں کتھے مرشد
جاندے او جیندے جی مرے رہندے جنادے پیر رس جاندے او جیندے وی مرے رہندے میں لج پالا دے لڑ لگیاں میرے تو غم پرے رہندے علی امام منستو منم غلام علی علی امام منستو منم غلام علی ہزار جان گرامی فدا بنا میں علی کبھی دیوار ہلتی ہے کبھی در کانپ جاتا ہے علی کا نام سن کر اب بھی خیبر کانپ جاتا ہے نعرہ حیدری ایمان کے باب کا تذکرہ این اسلام ہے این ایمان ہے سبحان اللہ کل ایمان کے باب کا تذکرہ این اسلام ہے این ایمان ہے کچھ مسلمان کہتے ہیں کافر ہیں وہ کافروں نے کہا وہ مسلمان ہے کل ایمان کے باب کا تذکرہ این اسلام ہے این ایمان ہے عکس فطرت کا پہلا مصور ہے وہ مصطفیٰ کی موادد کے ذاکر ہے وہ عکس فطرت کا پہلا مصور ہے وہ صلب عصمت کا نوری منور ہے وہ مصطفیٰ کی موادد کا ذاکر ہے وہ پھر بھی دنیا یہ کہتی ہے کافر ہے وہ کلے ایمان کے باب کا تذکرہ این اسلام ہے این ایمان ہے شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دین پناہ است حسین سرداد نداد درد درد است یزید حقہ کے بنائے لا الہ است حسین کل ایمان کے باب کا تذکرہ این اسلام ہے این ایمان ہے سبحان اللہ کر
الأرض.